کراچی سے ایک اور خبر آپ کو دیں جہاں پر شہید بینظیر بھٹو یونیورسٹی لیاری میں وائس چانسلر کی قواعد و ضوابط کے خلاف تعیناتی کا انکشاف ہوا ہے اور نیب نے تحقیقات شروع کر دی ہیں اس پر بات کرنے کے لیے آزاد نے ہمیں جوائن کیا ہے آزاد نیڈیو بتائی گا کن قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کی گئی جی بالکل یہ معاملہ جو ہے شہید بینظیر بھٹو یونیورسٹی لیاری میں جو ہے سامنے پیش آیا ہے اس معاملے کے تحت جو ہے جو ریسی کی تعیناتی کا جو معاملہ ہے وہ حکومت نے 2011 میں جو ہے ضابطہ خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے کنٹرولر امتحانات جو ہے وہ انہیں سلیم ارشد کو جو ہے تعینات کیا تھا اس کے بعد ارشد سلیم کو تعینات کیا تھا اس کے بعد جو ہے سندھ حکومت نے جو ہے رسول بخش بلوچ جیسے عہدے سے مستفید ہوئے تو سندھ حکومت نے اسی افسر کو جو ہے وی سی کے عہدے پر تعینات کر دیا جس کا اس وقت نیب نے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے تحقیقات کا عمل شروع کر دیا ہے جو دستاویزات سامنے آئے ہیں اس کے تحت جو ہے حکومت نے اس وی سی کی تعیناتی جو قواعد اور ضوابط کے خلاف ورزی کے تحت کی ہے جس کا جو ہے نیب نے باضابطہ طور پر تحقیقات کا عمل شروع کیا ہے کیونکہ جو ڈاکیومنٹ سامنے آئے اس کے تحت ارشد سلیم دو بار این پی ایس ٹیسٹ میں بھی فیل ہو چکے ہیں جبکہ وی سی کی تعیناتی کے لیے پی ایچ ڈی کی ڈگری ہونا لازمی ہے لیکن سندھ حکومت نے ایم اے پاس جو ہے وی سی کو وہاں پر تعینات کیا ہے جی شکریہ آزاد آپ نے اپڈیٹ کیا